पाकिस्तान कैसे अफगानिस्तान को नुकसान पहुंचाता रहा, काबुल पर जुल्म साबित हुआ है, पाकिस्तान का राज फाश हुआ है। ये इंतहाई एक्सक्लूसिव इंफॉर्मेशन आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखने जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, आज तारीख है 26 नवंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। भारत ने तो अफगानिस्तान को पार्लियामेंट बनाकर दी है, डैम के अंदर फंडिंग की है और ऐसे मुतादिद काम किए हैं जिनसे अफगान हुकूमतों को फायदा हुआ है, लेकिन पाकिस्तान ने तो फकत बारूद दिया है, मुदाखलत की है। इसके सिवा पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के लिए कुछ भी नहीं किया। और जब ये अफगानिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है तो यही वो वजह है कि काबुल के अंदर अफगान रजीम आ जाने के बाद भी उनके वजीर तिजारत जो है वो अफगान इंडिया जाते हैं और वहां जाकर क्या पेशकश रख रहे हैं। वो ये कहते हैं कि इंडिया की इन्वेस्टमेंट हमारे मुल्क में आए, इंडिया यहाँ पर बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से आए, हम बदले में क्या करेंगे, हम 5 साल तक भारतीय कंपनी से किसी किस्म का कोई टैक्स नहीं लेंगे, एयर कॉरिडोर भी हमें बना कर दें, यहाँ पर आकर इन्वेस्टमेंट भी करें, 5 साल टैक्स फ्री आप यहाँ पर आकर बड़ी इजीली कारोबार करें, और अगर आप अपनी मशीनरी भी लेकर आते हैं तो फकत 1% हम आपसे टैरिफ लेंगे और बदले में तमाम जो मादनियात हैं, कानकनी है, यहाँ पर सोना है, यहाँ पर दीगर कुदरती मादनी वसाइल है, उन तक की जो रसाई है वो भी हम भारत को देने के लिए तैयार है। ये काबुल की तरफ से दिल्ली को पेशकश की गई है। और इससे पहले भी और इसके बाद भी एक बात तो बहुत तेजी के साथ की जा रही है मुख्तलिफ जराए के हवाले से, और ये बयानियां इस हद तक ताकतवर है कि पाकिस्तान आज तक इसका उस तरह से जवाब दे भी नहीं सका। और वो बयानियां क्या है, वो बात क्या है, वो ये है कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अंदर मुदाखलत की है, अदम इस्तेहकाम फैलाया है, और बारूद के अलावा, तबाही के अलावा पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अंदर कुछ भी नहीं किया है। क्या हकीकतन ऐसा ही हुआ है? इस वीडियो को आखिर तक आपने जरूर देखना है। इंतहाई एक्सक्लूसिव इंफॉर्मेशन, मुकम्मल डाटा के साथ, फैक्ट्स के साथ हम आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखने जा रहे हैं। मामला यह है कि मैं पढ़कर सामने आपके साथ रख रहा हूं कि पाकिस्तान ने कब कब और कहां पर और किस अंदाज में पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के साथ जुल्म किया है और क्या नुकसान हुआ है अफगानिस्तान को। ये तमाम डिटेल्स मैं पढ़ने जा रहा हूं। 2001 से 2025 तक पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अंदर सड़कों, हॉस्पिटल्स, यूनिवर्सिटीज और अवामी सहूलियात पर बराह रास्त सरमायाकारी की है। यह जुल्म किया है पाकिस्तान ने अफगानिस्तान पर। सबसे पहले बात हम सड़कों की कर रहे हैं। तोरखम से जलालाबाद तक 75 किलोमीटर तवील 2 लेन सड़क पाकिस्तान ने 2006 में मुकम्मल की है, जिस पर मजमूई लागत 2.06 बिलियन रुपए आई है। यही सड़क अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान तिजारत और ट्रांसपोर्ट का मरकजी रास्ता है। इसी रूट की दूसरी राबता सड़क 73 किलोमीटर 2022 में मंजूर होती है, जिस पर 10.587 बिलियन रुपए खर्च किए जा रहे हैं और यह मंसूबा इसी साल मुकम्मल भी होना है। इसके अलावा गुलाम खान से खोस्त शहर तक सड़क पाकिस्तान ने 8.6 मिलियन डॉलर की लागत से 2005 से 2006 में मुकम्मल तामीर की, जिससे जनूबी अफगानिस्तान में तिजारत और ट्रांसपोर्ट का वक्त 40% कम हुआ। जलालाबाद के अंदर 3 अहम शहरी सड़कें भी पाकिस्तान ने तामीर करवाई, जिन पर 12 मिलियन खर्च किए गए, और साथ ही 15 ऐसे ब्रिजेस, ऐसे पुल बनाए जो दरियाओं के ऊपर और जिन्होंने राबताकारी को मजीद मजबूत किया। और मजमूई तौर पर 2001 से 2025 तक पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अंदर 50 मिलियन डॉलर से ज्यादा सिर्फ सड़कों, ट्रांसपोर्ट और उनके जाहरी ढांचे को मजीद अच्छा करने के लिए खर्च किया, माजे के साथ। इसके बाद आ जाइए सेहत के शोबे की पर हम बात कर लेते हैं। अफगानिस्तान में सबसे बड़ा मंसूबा काबुल का मोहम्मद अली जिन्ना हॉस्पिटल है। 200 बिस्तरों पर मुश्तमिल जदीद और फ़आल हॉस्पिटल है ये। इस हॉस्पिटल की तामीर 2007 में शुरू होती है और 2019 में मुकम्मल होकर अफगान हुकूमत के हवाले कर दिया जाता है। इस पर पाकिस्तान के 24 मिलियन डॉलर खर्च होते हैं। इसी तरह निश्तर किडनी सेंटर काबुल पाकिस्तान ने कायम किया, जिस पर 10 मिलियन डॉलर लगे और 2022 से यह मुकम्मल फ़आल हो जाता है। इसके अलावा लोगर यालागढ़ सूबे में एक हॉस्पिटल, जलालाबाद में हॉस्पिटल की अपग्रेडेशन और मजमूई तौर पर 5 हॉस्पिटल पाकिस्तान ने या तो मुकम्मल तामीर किए या एक्टिव करके अफगान हुकूमत के हवाले कर दिए। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को 38 एम्बुलेंसेस भी फराहम की और 2001 से 2025 तक सेहत के शोबे में मजमूई तौर पर जो लागत आई वो 50 मिलियन डॉलर से ज्यादा रही। ये ऐसे मनसूबे हैं जिनका मीडिया में जिक्र नहीं किया जाता, लेकिन ये बराह रास्त अफगान अवाम के लिए है और अफगान अवाम जो है रोजाना की बुनियाद पर इनसे मुस्तफीद भी हो रही है। अब तालीम के शोबे के ऊपर हम आ जाते हैं। तालीम के शोबे में पाकिस्तान ने काबुल में रहमान बाबा स्कूल और हॉस्टल 2007 में मुकम्मल किया है।
علامہ اقبال فیکلٹی آف آرٹس کابل یونیورسٹی میں 2010 میں پاکستان کے تعاون سے بنتی ہے، جس پر $10 ملین لاگت آتی ہے۔ سر سید سائنس بلاک ننگرہار یونیورسٹی اور لیاقت علی خان انجینئرنگ فیکلٹی بلخ یونیورسٹی پاکستان نے 2015-18 میں مکمل کی۔ پاکستان نے 2007 سے 2025 تک افغان طلباء کو 3000 مکمل اسکالرشپس دیے اور مزید 4000 اعلیٰ تعلیم کے مواقع بھی دیے۔ مجموعی طور پر یہ منصوبے افغانستان میں 50,000 سے زیادہ پروفیشنل گریجویٹس تیار کر چکے ہیں، جو آج سول سروس، انجینئرنگ، طب اور انتظامیہ میں کام کر رہے ہیں۔ توانائی اور پانی کے چھوٹے ترقیاتی منصوبے بھی ہزاروں کی تعداد میں پاکستان نے مکمل کیے۔ خوست میں بجلی کی ٹرانسمیشن لائن پاکستان نے $10 ملین سے فراہم کی۔ اس کے علاوہ 2001 سے 2025 تک 4500 سے زائد پانی اور توانائی کے مائکرو پروجیکٹس پاکستان نے افغانستان کے اندر مکمل کر کے دیے۔ پاکستان کی طرف سے افغانستان کے لیے کل ترقیاتی تعاون $1 بلین کے قریب رہا۔ اس کے علاوہ افغان حکومت کو سفارتکاری کے میدان کے اندر یا فورن آفس کیسے چلائے جاتے ہیں ان کی ٹریننگز بھی مکمل عملے کو کر کے دی، وہ تمام چیزیں علیحدہ ہیں۔ اب آ جائیے پاکستان نے افغان شہریوں کے لیے پاکستان کے اندر رہتے ہوئے کیا کیا ظلم ڈھائے ہے، اب ان کی تاریخ بھی ہم آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ 1979 سے 2025 تک پاکستان نے افغان باشندوں کو رہائش، تعلیم، روزگار اور نقل و حرکت کا حق دیا ہے۔ گزشتہ 40 سالوں میں 4.4 ملین افغان پاکستان میں رہے۔ یہ دنیا کی سب سے طویل میزبانی تھی جو کہ ریکارڈ پر ہے۔ آج بھی ایک اندازے کے مطابق 1.5 ملین رجسٹرڈ POR ہولڈرز اور 8 لاکھ سے زائد غیر رجسٹرڈ افغان پناہ گزین اب بھی پاکستان میں رہ رہے ہیں۔ اس طویل مہاجر آبادی کا معاشی بوجھ UNHCR اور عالمی اداروں کی رپورٹس کے مطابق $200 بلین سے زیادہ رہا۔ یعنی پاکستان نے یہ جو 40 سے 45 سال میزبانی کی افغان پناہ گزینوں کی، اس سے پاکستان کی معیشت کو عالمی اداروں کی رپورٹس کے مطابق $200 بلین سے زیادہ رہا۔ اور یہ جو کہا جاتا ہے کہ پاکستان کو تو فری میں میزبانی نہیں کی ہے بلکہ عالمی ادارے پاکستان کو دیتے رہے، یہ جتنا خرچہ آیا اس کا کل 10 سے 15% عالمی اداروں کے مطابق پاکستان کو ملتے رہے، اور اس کا تقریباً 70 سے 75% پاکستان اپنے وسائل سے افغان شہریوں کو انٹرٹین کرتا رہا، یا میں یوں کہوں کہ پاکستان افغانستان پر ظلم کرتا رہا۔ تعلیم میں پاکستان نے 153 سکول، یہ وہ اس تعلیم کی بات کر رہا ہوں جو پاکستان کے اندر افغان شہریوں کے لیے جو مواقع ہیں وہ مہیا کی پاکستان میں رہتے ہوئے۔ تعلیم میں پاکستان نے 153 سکولز بنائے، 55 گرلز ہوم بیس سکولز اور 48 کمیونٹی کلاسز افغان بچوں کے لیے چلائی، جن سے 10 ملین سے زائد افغان بچوں نے تعلیم حاصل کی۔ DAFI اسکالرشپس اور یونیورسٹی کوٹا سسٹم کے تحت ہزاروں افغان طلباء نے میڈیسن، انجینئرنگ، سوشل سائنسز اور انتظامیہ میں گریجویشن کیا۔ صحت میں پاکستان نے افغان مہاجرین کو پبلک ہیلتھ سسٹم میں مفت رسائی دی۔ SIUT کراچی میں افغان مریضوں کے لیے ڈائلیسس سے لے کر موبائل کلینکس تک 4500 سے زائد اس طرح کے جو مراکز ہیں، سہولیات ہیں، وہ دی ہیں۔ پاکستان نے خوراک، روزگار اور رہائش تک رسائی، بجلی، پانی اور مارکیٹ سپیس تک شیئرنگ دی۔ ٹیکس نیٹ میں ان کو شامل ہی نہیں کیا گیا، اپنے بڑے بڑے بزنس کیے لیکن پاکستان نے ان سے ایک پیسہ بھی ٹیکس نہیں دیا۔ 662,000 سے زائد افغان رضاکارانہ طور کے اوپر چلے گئے، اور اس کا ڈیٹا ظاہر ہے کہیں زیادہ ہے، مگر پاکستان کی طرف سے جو پالیسی اپنائے گی، جس طرح سے میزبانی کی گئی، وہ تمام چیزیں آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب یہ وہ تمام فیکٹس ہیں، یہ تمام وہ حقیقت ہیں، یہ تمام وہ مستند ڈیٹا ہے جس سے یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ پاکستان نے تو واقعی کابل پر ظلم کیا۔ اس میں قصور ہمارا بھی ہے، یعنی پاکستان کا بھی ہے۔ پاکستان کے ذرائع ابلاغ نے، پاکستان کے میڈیا نے یہ چیزیں ایک کمپین کی صورت میں پوری دنیا کے سامنے رکھی ہی نہیں ہے کہ ہم نے کس انداز میں اور کیسے کیسے افغانستان کے اندر بھی، اور ان کے جو شہری یہاں پر رہ رہے تھے اور رہ رہے ہیں بڑی تعداد کے اندر، ان کے لیے پاکستان نے اپنے وسائل سے اپنا پیٹ کاٹ کر کیا کچھ افغانستان کے لیے کیا ہے، افغانستان کے شہریوں کے لیے کیا ہے۔ اس کے بدلے میں انڈیا یا تو پارلیمنٹ بنا کر دیتا ہے یا تو ڈیم بنا کر دیتا ہے، اور یہ ایسے منصوبے ہیں جو افغان اشرافیہ کے لیے ہوتے ہیں یا ان کے سیاستدانوں کے لیے تھے، اور ڈیم کے اندر دلچسپی اس لیے تھی تاکہ پاکستان کو بھی پانی کی کمی کا سامنا کرنا پڑے، اور یہ تصویراتی اقدامات تھے، نہ کہ افغان عوام کی بہتری کے لیے تھے۔ یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں، آپ یہ کہہ سکتے ہیں، کھلے عام کہیں کہ پاکستان نے یہ ظلم کیا ہے افغانستان کے اوپر، اور اس میں بدقسمتی اگین ہماری ہے کہ ہمارا میڈیا اس بات کو لے کے ہی نہیں چل سکا، اس نیریٹو کو مضبوط ہی نہیں بنا سکا کہ ہم کیا کچھ ریکارڈ کے اوپر یہ تمام چیزیں کرتے رہے ہیں۔ تو کہنے کا میرا مطلب یہ ہے
کہ پاکستان نے افغانستان کے اندر تباہی نہیں دی ہے بلکہ تعمیر دی ہے، پاکستان نے افغانستان کے اندر تباہی نہیں دی ہے بلکہ پناہ دی ہے، شاہراہیں دی ہیں، سہولیات دی ہیں۔ یہ سب کچھ اگر پاکستان کا قصور ہے یا یہ سب کچھ پاکستان نے افغانستان کے لوگوں کے لیے کر کے ظلم کیا ہے، ان کا نقصان کیا ہے، تو ٹھیک ہے، پاکستان کو یہ نقصان اور یہ ظلم بھی منظور ہے۔ تو یہ تمام تر وہ اپڈیٹس ہیں، چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں کیجئے گا، اور اس ویڈیو کے لیے خصوصی طور کے اوپر میں آپ سے یہ ضرور درخواست کروں گا کہ اس کو شیئر زیادہ سے زیادہ کرنا ہے، کیونکہ بنیادی طور کے اوپر یہ فیکٹس کے اوپر بنی ہوئی ویڈیو ہے جس میں یہ بتانا ہے کہ پاکستان کیا کچھ افغانستان کے لوگوں کے لیے کرتا رہا ہے، اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجئے گا۔